नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज हमने चंद बातें अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों की बरकतों की करनी है। अंबिया को अल्लाह ताला ने बड़ी शानें अता फरमाई, जैसा कि हज़रत अयूब अलैहिस्सलाम 18 साल बीमार रहे। जब अल्लाह ताला ने उनको शिफा देनी थी तो अल्लाह ताला ने इरशाद फरमा दिया, और खुद बेरिजलिक, अपना पाँव मारिए, जहाँ बैठे हैं वहीं पे ज़मीन पर अपना पाँव मारिए। तो पाँव जब मारा तो चश्मा उबल पड़ा पानी का। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, हाज़ा मुग़तसलुन बारिदुन व शराब, ये ठंडा पानी है आपके पीने के लिए और आपके नहाने के लिए। हज़रत अयूब अलैहिस्सलाम ने वो पानी पिया और उसी पानी के साथ नहाए तो अल्लाह ताला ने आपकी सारी बीमारी ख़त्म फरमा दी। इसी तरह हज़रत हाजरा जब सफ़ा मरवा पे उन्होंने दौड़ लगाई है, वो उसके ऊपर चली हैं, तो पहले वो सिर्फ सफ़ा और मरवा पहाड़ियाँ ही थीं, लेकिन जब बीबी हाजरा के पाँव लग गए तो अल्लाह ताला ने फरमा दिया, इन्न सफ़ा वल मरवत मिन शआइरिल्लाह, बेशक सफ़ा और मरवा अल्लाह की निशानियों में से हैं। फिर वो पत्थर जिसके ऊपर खड़े होके हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने खाना काबा को तामीर किया, तो अल्लाह ताला ने उसको भी बड़ी शान अता फरमाई। अल्लाह ताला ने फरमाया, ये पत्थर अब आम तो नहीं रह गया, इसके ऊपर मेरे खलील के पाँव लग गए हैं। तो अल्लाह ताला ने उसके बारे में इरशाद फरमाया, वत्तखिज़ू मिन मक़ामि इब्राहीम मुसल्ला, कि जिस पत्थर के ऊपर इब्राहीम अलैहिस्सलाम खड़े थे, वो जो मकामी इब्राहीम जिसको अब कहा जाता है, अल्लाह ताला ने फरमाया उसके करीब नमाज पढ़ा करो। उसके करीब 2 नफल पढ़ने से अल्लाह ताला हज़ारों नफलों के सवाब अता फरमाता है और हर दुआ कबूल फरमाता है। और आब ज़मज़म की शिफा और उसकी बरकतों से भला कौन वाकिफ नहीं है। ये भी वही पानी है जो अल्लाह के पैगंबर हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम के, जहाँ पे एड़ियाँ लग रही थीं, आप रो रहे थे, छोटे थे, रो रहे थे, जिस जगह पे हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की एड़ियाँ लग रही थीं वहाँ से पानी निकला था। तो ये भी नबी के पाँव की बरकतों से अल्लाह ताला ने पानी पूरी दुनिया को अता फरमाया और आज तक लोग आब ज़मज़म पी के उसकी रहमतें और बरकतें हासिल कर रहे हैं। तो जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए हैं तो आपके कदमों के सदके अल्लाह ताला ने सबसे पहले तो ये चीज़ अता फरमाई कि पूरी की पूरी दुनिया मुसलमानों की मस्जिद बन गई। ये जो हिंदू हैं या ईसाई हैं, सिख हैं, ये सारे जो मुख्तलिफ मज़ाहब के लोग हैं, इनकी इबादत गाहों में ही सिर्फ इनकी इबादत होती है, बाकी हर जगह इबादत नहीं कर सकते। लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके अल्लाह ताला ने मुसलमानों के लिए पूरी दुनिया मस्जिद बना दी। अब अगर मुसलमान घर में नमाज पढ़ता है तो भी उसकी नमाज हो जाती है, अगर वो सड़क पे नमाज पढ़ता है तो सड़क पे नमाज हो जाती है, अगर वो छत पे नमाज पढ़ता है तो छत पे उसकी नमाज हो जाती है। अल्लाह ताला ने हर चीज़ की जो पाबंदी है वो ख़त्म फरमा दी। मुसलमान जहाँ भी नमाज पढ़े उसकी नमाज हो जाती है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बताते हैं कि मैं 12 साल का था जब मैं अपने चचा अबू तालिब के साथ शाम गया। वहाँ पे रास्ते में हम बड़े परेशान हुए, बहुत ज़्यादा प्यास लगी और हमारे पास पानी ख़त्म हो गया। कहते हैं मैंने अचानक से ज़ोर से पानी अपना ज़मीन पे मारा, मुझे पता ही नहीं चला, जब ज़मीन में से जहाँ पाँव लगा था वहाँ पे चश्मा उबल पड़ा। हालांकि उस वक्त 12 साल के थे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लोगों को तब भी पता ही नहीं था कि आप नबी हैं, लेकिन उस वक्त भी आपने पाँव ज़मीन पर मारा तो पानी का चश्मा उबल पड़ा था। सहाबी कहते हैं मदीने के रास्ते से हम जा रहे थे तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी हमारे साथ थे। कहते हैं ऐसे आवाज़ आ रही थी जैसे बच्चा रो रहा है। सहाबी कहते हैं हमने इर्द गिर्द देखा, हमें कुछ नज़र नहीं आया। हमने पूछा, या रसूलल्लाह, क्या आपको भी बच्चे के रोने की आवाज़ आ रही है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जी हाँ, मुझे भी आवाज़ आ रही है। सहाबी कहते हैं, या रसूलल्लाह, नज़र कोई नहीं आ रहा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ये एक पत्थर रो रहा है। पत्थर क्यों रो रहा है? कहते हैं कि 2 पत्थर थे, एक पत्थर दूसरे को कह रहा है तू पीछे हट जा। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस रास्ते से गए थे तब तूने सही तरीके से देख लिया था, अब तू मेरे आगे है, तू पीछे हट जा, अब ये वापस जा रहे हैं, अब मैं कहूँगा। तो पहला पत्थर मान नहीं रहा, इस वजह से वो पत्थर रो रहा है। अल्लाह ताला के नबी ने इरशाद फरमाया, फमस्तक़बलहु शजरुन वला हजरुन इल्ला यक़ूलु अस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह
فرمایا میں جب بھی کسی پتھر یا درخت کے پاس سے گزرتا ہوں تو وہ مجھے کہتے ہیں السلام علیکہ یا رسول اللہ، وہ مجھے سلام کہتے ہیں۔ یعنی کہ پتھر اور درخت بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نبی بھی مانتے تھے اور آپ کو پہچانتے بھی تھے۔ یہ اللہ ہے جس کو شعور عطا فرمائے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مدینہ جانے سے پہلے یہ مدینہ جو ہے اس کو یثرب کہا جاتا تھا، یہ بیماریوں والی زمین تھی۔ یثرب کا مطلب ہے بیماریوں والی زمین یا بخار والی زمین۔ لیکن جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قدم لگے ہیں اس زمین پر تو اس دھرتی کی فضا ہی چینج ہو گئی۔ میرے نبی نے اس کا نام بھی بدل دیا اور اس کی نام بدلنے کی وجہ سے اس کی فضا بھی بدل گئی۔ وہ جن فضاؤں میں میرے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سانس لیتے تھے، بھلا اس میں شفائیں کیوں نہ ہوتی اور اس کی بیماریاں اور تکلیفیں ختم کیوں نہ ہوتی؟ تو اللہ تعالیٰ نے اس شہر میں اتنی برکتیں عطا فرمائی۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینہ منورہ کے لیے دعائیں بھی بہت فرمایا کرتے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے تمام دعائیں میرے نبی کی قبول فرمائی اور آپ کے قدموں کے صدقے یثرب کو یثرب سے مدینہ منورہ اور مدینہ طیبہ بنا دیا۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا وَالتِّینِ وَالزَّیتُونِ وَطُورِ سِینِین وَہَٰذَا الْبَلَدِ الْأَمِین، فرمایا مجھے انجیر کی قسم، زیتون کی قسم اور طور پہاڑ کی قسم اور اس امن والے شہر کی قسم۔ امن والا شہر اللہ تعالیٰ نے اس میں مکہ کو کہا ہے، اور علماء بتاتے ہیں مکہ کو اس لیے نہیں کہا کہ وہاں پہ خانہ کعبہ ہے یا وہاں پہ حج کیا جاتا ہے یا عمرہ کیا جاتا ہے۔ یہ مکے کی قسم اللہ نے اسی لیے کھائی ہے کیونکہ وہاں پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قدم لگ گئے ہیں، وہ شہر میرے نبی کا تھا، اس لیے اس کی قسم کھائی ہے اللہ تعالیٰ نے۔ اور آپ کے جوتے، آپ کے پاؤں اللہ تعالیٰ کو اتنے پسند تھے کہ اللہ تعالیٰ نے ایک بڑی تقسیم کر دی اس چیز کی کہ جب موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے نبوت عطا فرمانی تھی تو اللہ تعالیٰ نے ان کو کہہ دیا، ایک پہاڑ پہ بلایا، جب آپ گئے ہیں تو اللہ تعالیٰ کی آواز آئی، اللہ تعالیٰ نے فرمایا فَخْلَعْنَ عَلَيْكَ، جدھر کھڑے تھے ادھر ہی ارشاد فرمایا ادھر ہی اپنے جوتے اتار دیں، جوتے اتار کے پھر آگے کو آنا ہے آپ نے، فرمایا فَخْلَعْنَ عَلَيْكَ إِنَّكَ بِالْوَادِ الْمُقَدَّسِ طُوًى، آپ اپنے جوتے اتار دیں، آپ مقدس وادی طویٰ میں ہیں۔ لیکن جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گئے ہیں معراج پہ، اللہ کی عرش تک گئے ہیں، یہ بھی اللہ تعالیٰ اپنے پیغمبر کو جوتا اتارنے کا حکم نہیں دیا۔ حضرت علی کرم اللہ وجہہ کے القاب تو سب جانتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے ان کو اسد اللہ کہا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو کرم اللہ وجہہ کہا، ان کی ماں نے ان کا نام حیدر کرار اور مرتضیٰ رکھا تھا۔ لیکن حضرت علی کرم اللہ وجہہ اکثر رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جوتے سلائی کرتے تھے اور اپنے ساتھیوں سے کہتے تھے یار مجھے صرف حیدر کرار اور اسد اللہ نہ کہا کرو، مجھے حاسب النعل بھی کہا کرو۔ حاسب النعل اور فخر کرتے تھے اس بات سے کہ یہ مجھے سعادت ملتی ہے، یعنی اپنے نبی کے جوتے کئی بار سلائی کیے، اور حاسب النعل کا مطلب ہے نالین کو ٹانکے لگانے والے۔ تو اپنے ساتھیوں سے کہا کرتے تھے مجھے حاسب النعل بھی تو کہا کرو نا، میں اپنے نبی کے جوتوں کو ٹانکے لگاتا ہوں۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں انجیل میں لکھا ہوا ہے کہ ایک بار حضرت عیسیٰ علیہ السلام خطاب کر رہے تھے اپنی قوم کو، کیونکہ یہ خطابت جو ہے، یہ بیان کرنا جو ہے، یہ انبیاء کا طریقہ تھا۔ اللہ تعالیٰ نے جیسے ان کو تبلیغ سکھائی تو پھر ان کو اللہ تعالیٰ نے خطاب کرنا بھی سکھایا۔ جگہ جگہ جلسے کرتے، لوگوں کو اکٹھا کرتے اور ان کو دین کی طرف بلاتے، توحید اور رسالت کی طرف بلاتے تھے۔ تو عیسیٰ علیہ السلام بیان کر رہے تھے، خطاب کر رہے تھے اپنی قوم کے ساتھ۔ ایک عورت اٹھی اور کہنے لگی، حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے کہنے لگی قربان جاؤں تیری ماں مریم پر جس نے تیرے جیسا بیٹا پیدا فرمایا۔ تو عیسیٰ علیہ السلام کہنے لگے مجھ پہ تو قربان جاتی ہو، لیکن جس نبی ہے جس کی ماں پہ بھی تم قربان جا رہی ہو، میں تو یہ کہتا ہوں کہ اگر آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جوتوں کا تسمہ کھولنے کی عیسیٰ کو اجازت مل جائے تو میں اپنی قسمت پہ ناز کروں گا کہ میری اتنی اچھی قسمت کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جوتے کا تسمہ کھولنے کی مجھے اجازت مل گئی۔ کیونکہ عیسیٰ علیہ السلام نے اپنی کتاب انجیل میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بہت زیادہ تعریفات سنی تھیں، بہت زیادہ تعریفیں لکھی ہوئی پائیں، تو اس لیے عیسیٰ علیہ السلام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ بہت محبت اور عقیدت رکھتے تھے۔ اسی لیے وہ بار بار دعا کرتے تھے کہ اللہ تعالیٰ
مجھے امت محمدیہ میں شامل کر دینا۔ تو اللہ تعالیٰ نے ان کی دعا قبول کی اور عیسیٰ علیہ السلام کو آسمان پر اٹھا لیا، اور آج بھی وہ زندہ سلامت آسمان پہ اللہ تعالیٰ کے پاس ہیں، اور جب اللہ تعالیٰ کا حکم ہوگا قرب قیامت میں وہ دوبارہ دنیا میں آئیں گے اور امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیثیت سے دنیا میں 40 سال گزاریں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ سچی محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جو جو میرے نبی کی سنتیں ہیں اللہ کرے ہم ان کو اپنا لیں، جو رستہ میرے نبی لے کے آئے اللہ تعالیٰ کرے کہ ہم سب اس رستے پہ چلیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔